अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वाज मार्केटिंग से मैं हूं ताहिर महमूद। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा व्यूअर्स, मेट्रो सिटी लाहौर के बारे में बात करेंगे कि क्या ये फ्लॉप प्रोजेक्ट है या फिर कामयाब होगा। अगर हो सकता है कामयाब तो क्या ऐसी वजूहत है जिनकी वजह से जो है वो ये कामयाब होगा, और मेट्रो सिटी की जो पॉलिसीज़ हैं जिनकी वजह से जो है वो मसाइल पैदा हुए बाकी प्रोजेक्ट्स के अंदर भी। तो क्या मेट्रो सिटी लाहौर के अंदर अब लोगों का इंटरेस्ट है, और स्पेशली जो पिछले 2-3 साल के अंदर जो रियल इस्टेट के हालात थे, जो प्रोजेक्ट के हालात थे पाकिस्तान के अंदर, क्या उसके बाद लाहौर के अंदर मेट्रो सिटी कामयाब हो सकता है, और लोकेशन क्या ऐसी है, क्या डेवलपमेंट ऐसी है। इन सारी चीज़ों पे जो है हम बात करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, क्योंकि पिछले 2-3 साल जो है वो रियल एस्टेट के अंदर बहुत ज़्यादा लोगों ने नुकसान भी उठाया है। ये मार्केट पिटी भी बहुत है। इसके अंदर 2-3 बहुत इंपॉर्टेंट वजूहत हैं। आपको ज़रा कॉन्टेक्स्ट और बैकग्राउंड दे दूँ, फिर मेन टॉपिक के ऊपर आएंगे। और पिटने की वजह ये थी, एक तो पॉलिसीज़, एक तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ थी वो इस तरह की थी कि टैक्स लगाया गया और इंटेंशनली इसको जानते बूझते हुए इस इंडस्ट्री को जो है वो पीछे किया गया कि इस इंडस्ट्री से पैसा निकाला जाएगा और बाकी इंडस्ट्रीज़ में ताकि पैसा जाए। वैसा तो नहीं हुआ। पिछले दिनों, अब बात लंबी हो जाएगी, पिछले दिनों आपने बताया कि जी इस इंडस्ट्री के अंदर जो पहले इस ट्रांजैक्शन से टैक्स इकट्ठा होता था उसका 50% भी नहीं हुआ। एक तो ये इंडस्ट्री तो जो है वो नीचे आएगी, लेकिन बाकी इंडस्ट्रीज भी सारी जो है वो लग गई, उन पे के अंदर भी कोई नहीं हुआ। जैसे रियल एस्टेट, वो सॉरी, जिस तरह टेक्सटाइल इंडस्ट्री देख लें, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री देख लें, टेलीकॉम इंडस्ट्री देख लें, आईटी देख लें, इंटरनेट बंद रहा, बाकी मामला, टेक्सटाइल वाले भाग गए, इवन जो एनर्जी सेक्टर है उसने वो क्राइसिस में गया। तो मतलब इधर से पैसा निकाला, लेकिन किसी इंडस्ट्री को ऊपर उसकी वजह से वो नहीं गया, बल्कि ओवरऑल ही सारा डाउन में गया। कहने का मकसद ये, इंटेंशनली एक तो इस इंडस्ट्री को नीचे लेके गया। दूसरा जो है वो स्कैम्स, स्कैम, क्योंकि नीड इस तरह की थी, और एक ये नया जो है वो चीज़ आई कि लोग रियल एस्टेट के प्रोजेक्ट्स के अंदर जो है वो पैसा डालते थे, और फाइलों की सूरत में, जैसे कह लें कि वो नहीं होता, स्टॉक्स के अंदर पैसा लगाया, आज पैसा लगाया, महीने बाद जो है वो ज़्यादा कर लिया। इस तरह की सिचुएशन बन गई। उसके अंदर बहुत ज़्यादा फ्रॉडी डेवलपर्स जो है वो आए, हर शहर के अंदर आए, लाहौर में आए, कराची में आए, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पेशावर, फैसलाबाद, मुल्तान, यू नेम इट, हर जगह पे जो है वो सोसाइटीज़ बनी। उसकी वजह से लोगों का और ज़्यादा मसला हुआ, क्योंकि एक बूम था, और हर डेवलपर, हर पैसे वाला बंदा वही कह रहा था कि उसके पास कुछ ज़मीन है और कोई थोड़ा बहुत असर व रसूख था, तो उन्होंने कहा चलो जी ज़मीन लो और इसके ऊपर सोसाइटी बना दो। कोई डेवलपमेंट का एक्सपोजर नहीं, एक्सपीरियंस नहीं, कोई हिस्ट्री नहीं। और लोगों को क्योंकि इतनी ज़्यादा हाइप थी, तो लोग देखते थे, अच्छा यार सोसाइटी बन रही है, इसमें पैसा डालो और पैसा निकलेगा। हालांकि ऐसा नहीं है। पैसा रियल एस्टेट से तब निकलता है जब वाकई उसके अंदर कोई चीज़ हो। अगर उसके अंदर वाकई कोई जूस नहीं है, उसके अंदर एंड यूज़र ने नहीं आना, उन्होंने सोसाइटी नहीं बनानी, तो उसके अंदर से कोई भी पैसा ना इन्वेस्टर कमा सकता है, ना एंड यूज़र का कोई भी, किसी को फ़ायदा हो रहा होगा उस, तभी उसके अंदर और लोग आएंगे, वो पैसा डालेंगे, वो जगह डेवलप होगी तो लोग पैसा कमाएंगे। ये तो था इसका बैकग्राउंड। अब जाहिर सी बात है, इसकी वजह से लोगों को नुकसान हुआ, तो अब लोग कहते नहीं कि वो बस ठोकर खा के अब सियाणे भी हो गए हैं। अब उनको ये बात पता है कि जो जगह डेवलप हो रही हो, वाकई उधर ज़मीन है डेवलपर के पास, वहाँ पे कोई लोगों ने आके रहना है, और वो डेवलपर ऐसा है, वो डेवलप करके देगा, तो लोग वहाँ पे पैसा डालते हैं, वरना पैसा नहीं डालते। दूसरी चीज़, लोग अब पोजेशन वाली जगह, डेवलप जगह जहाँ पे काम हो चुका है, एक तो ये कंपनी कहती है ना हम आपको फाइल भेजते हैं, जो कि आज भी चल रहा है, और उसमें ऐसे बहुत सारे ऐसे डेवलपर भी होंगे कि जो वाकई डेवलप करते भी हैं, लेकिन उस इसी के अंदर जो है वो फ्रॉड भी होता है, और होता क्या हुआ है, और बहुत ज़्यादा हुआ है, और बड़े शहरों के अंदर बहुत ज़्यादा हुआ है। तो कहने का मकसद ये, अब लोग इतने हो गए कि लोग कहते हैं यार पोजीशन वाली जो जगह नज़र आ रही हो, जहाँ वाकई मुझे लगता है यहाँ आबादी आएगी, उधर आते हैं। तीसरी चीज़ ये है कि अब लोग लोकेशन देखते हैं। पहले लोग कहीं पे पैसा डालते थे तो कहते थे हाँ बस ऊपर जा रही है मार्केट तो वहाँ पे पैसा डालते थे, लेकिन अब लोग लोकेशन देख के, उस प्रोजेक्ट की हिस्ट्री देख के, और डेवलपर की नीयत देख के, जहाँ तक वो समझ सकते हैं नीयत को, ऑब्वियसली हर 100% तो नहीं जान सकते, लेकिन कोशिश करते हैं। अब हम आ जाते हैं मेट्रो सिटी लाहौर के ऊपर। देखिए मेट्रो सिटी जो है उनका मैप अभी पिछले दिनों आया, जिसके ऊपर मैं बात करूंगा, जो कि बहुत खूबसूरत मैप उन्होंने निकाला। अब क्या मैप खूबसूरत होने की वजह से क्या वाकई उसके अंदर इन्वेस्टमेंट भी आ जाएगी, ये एक सवालिया निशान है। क्योंकि देखें, कहते नहीं है डोंट जज अ बुक बाय इट्स कवर पेज के। अगर एक किताब है, उसका कवर पेज ऊपर ऊपर से बहुत ज़बरदस्त है, तो ज़रूरी नहीं है उसके अंदर कंटेंट भी अच्छा हो, जो उसके अंदर चीज़ लिखी गई है वो भी अच्छी हो। ऊपर से तो आपने बनावट कर दी है, मतलब आपने जो पैकिंग की है वो तो बहुत अच्छी है। इस तरह मैप तो आपने बहुत अच्छा निकाला है कि लोगों को दिखाने के लिए कि हाँ बहुत अच्छा मैप है, यूं प्लॉट होंगे, यूं होंगे, यूं होंगे, यूं। मेन चीज़ ये है कि क्या वैसे डिलीवर भी होगा। अब जाहिर सी बात है, इस चीज़ को देखने के लिए लोग इनकी हिस्ट्री के अंदर जाएंगे, लोग इनके बाकी प्रोजेक्ट्स के अंदर जाएंगे। जैसा कि इन्होंने खारिया के अंदर प्रोजेक्ट किया, गुजर खान के अंदर प्रोजेक्ट किया, मंडी बहाउद्दीन के अंदर प्रोजेक्ट किया। अब उसके अंदर लोग देखेंगे कि क्या इन्होंने डिलीवर किया। खारिया वाला प्रोजेक्ट सेक्टर 1 तो जाहिर सी बात है वो तो डेवलप है, लोग जाकर डिलीवर हुआ हुआ है देख सकते हैं वहाँ पे।
لوگوں نے پروفٹس بھی لیے، لوگوں نے اچھا وہ کیا. لیکن گجر خان کے اندر جب یہ آئے تو ان کی پالیسیز کے اندر بہت زیادہ فلاز تھے. وہ میرے خیال میں، مجھے ایسا لگتا ہے، آبویسلی ہر بندے کی اپنی تھنکنگ ہے، ہر بندے کو اپنا وہ ہوتا ہے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے ان کو کہتے ہیں نا بہت زیادہ رسپانس آیا، انہوں نے بہت زیادہ پیسہ اکٹھا کر لیا اور ایکسٹرا سیلنگ کی، اور جتنا بک سکتا تھا بیچا. اور ایسی بات ہے اب وہ ڈیولپمنٹ میں ان کو ٹائم لگ رہا ہے. اور پھر سونے پہ سہاگا کہ مارکیٹ بھی گر گئی. اب مارکیٹ گرنے کی وجہ سے ظاہر سی بات ہے ریٹ گر گئے، لوگوں کو بہت زیادہ نقصان ہوا، اور اس کے اندر انتہا کے جو کہتے ہیں سیزنل انویسٹر یا سیزنل کام کرنے والے اس کے اندر آئے، سب نے دھڑیاں لگائی، تو وہ ایک مارکیٹ ایک دم سے دھڑام سے نیچے آئی. اور ملک کے حالات جو ہے انہوں نے بہت زیادہ اس کو کمپلیمنٹ کیا، اس کی وجہ سے اور زیادہ ہوا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب وہ پرانی چیزوں کی طرف وہ دیکھیں گے. تو اب جو میٹرو نے گجر خان کے اندر ہوا تھا کہ بہت زیادہ انہوں نے بیچا، لیکن ڈیلیور کرتے ہوئے بہت زیادہ ٹائم لگایا اور ایکسٹرا سیلنگ کر دی. اب یہ لاہور کے اندر میرے خیال میں نہیں ہو سکتا. اگر تو یہ لاہور کے اندر بھی یہ اسٹریٹجی رکھتے ہیں تو دس از گوئنگ ٹو بی اے فلاپ پروجیکٹ. آئی ایم پریٹی شیور، آئی ایم 100% شیور کہ اگر دے گو ود دا سیم اسٹریٹجی دیٹ دے یوزڈ ان گجر خان تو یہ کنفرم فلاپ پروجیکٹ ہوگا. لیکن اگر جو کہتے نہیں ہے عقل مند کے لیے اشارہ بھی کافی ہوتا ہے، تو جو ان کے گجر خان کے جو ریسنٹ سٹیجز کے اندر جو ان کے ساتھ جو مارکیٹ نیچے گری، جو ریٹس کے مسئلے آئے، جو انویسٹر دل برداشتہ ہوا، اگر اس کو وہ سمجھتے ہیں اور اس کے حساب سے پالیسیز بناتے ہیں تو لاہور کی مارکیٹ کے اندر پوٹینشیل ہے. جیسا کہ میں نے ان کی لوکیشن کے اوپر بات کی، لوکیشن کے اوپر میں نے گوگل ارتھ کے اوپر شاید ہی کسی نے اتنی ڈیٹیلڈ ویڈیو بنائی ہو جتنی میں نے بنائی ہے. اس کے اندر میں نے ڈرون اس کو گوگل ارتھ کے حساب سے اس کو پورا کیا ہے کہ جو سینٹرل لاہور کا کہاں پہ بنتا ہے، ان کی لوکیشن کہاں بنتی ہے، M2 بالکل موٹر وے کے اوپر لوکیشن بنتی ہے. تو لوکیشن وائز اٹ از اے ویری گڈ پروجیکٹ. اور جو ڈیولپمنٹ یہ کر سکتے ہیں، اچھا دو چیزیں میں ان کو سیپریٹ کر لیتا ہوں. ایک یہ ہوتا ہے کہ ڈیولپر کیا اس کی کیپیسٹی ہے، کیا وہ کر سکتا ہے. مطلب جیسے میری کیپیسٹی ہے نا کہ ہاں میں 5 گھنٹے فار ایگزامپل کام کر سکتا ہوں، ایک اور بندہ ہوگا وہ شاید 6 گھنٹے کام کر سکتا ہو، ایک اور اس سے اچھا ہوگا 7 گھنٹے کام کر سکتا ہوگا. ایک تو یہ کہ میری قابلیت، کیا میرے اندر وہ قابلیت ہے، اور دوسرا یہ کہ کیا میرے اندر نیت ہے. قابلیت اور چیز ہے اور نیت اور چیز ہے. قابلیت کی میں بات کر لوں تو بی ایس ایم ڈیولپرز کے پاس قابلیت ہے، یہ کام کر سکتے ہیں، اور جو انہوں نے کھائیاں کے اندر پہلے سیکٹر کے اندر کر کے دکھایا بھی صحیح. دوسری جو چیز ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ کیا نیت ہے. ہاں نیت جو ہے وہ ابھی انہوں نے لاہور کے اندر دکھانی ہے کہ کیا یہ نیت ہے انہوں نے کہ انہوں نے ڈیلیور کرنا ہے، باقی لوگوں تک جو ہے وہ چیز پہنچانی ہے جو یہ کلیم کر رہے ہیں. کیونکہ گجر خان کے اندر لوگوں کو بہت زیادہ کافی چیزوں کے اندر سیٹ بیک آیا کہ انہوں نے اوور سیلنگ کی، اور ارلی برڈ کہتے ہیں کہ جو ہے وہ لوگوں تک اس طرح نہیں گیا، کمپنی نے اپنے پاس رکھا، اور بہت زیادہ ڈیولپمنٹ میں ٹائم لگایا جس کی وجہ سے مسئلے آئے. اور تو اب دیکھتے ہیں کہ لاہور کے اندر جو ہے وہ کیا کرتے ہیں. اچھا یہ تو میں نے آپ کو 2 چیزیں بتا دی. تیسری چیز یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے انہوں نے، میں نے لوکیشن کا آپ کو بتایا. اب لوکیشن تو ان کی ہو گئی ہے، پھر اس کی جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ جو اس کے لیگل معاملات ہیں. اب کیونکہ یہ روڈا کے ساتھ کر رہے ہیں، راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ساتھ یہ پروجیکٹ، تو اب بہت سارے معاملات جو ہے یہ ڈیپینڈنٹ ہے روڈا کے اوپر. ایک تو زمین ہوتی ہے ڈیولپر خود خریدتا ہے اور اس کے اوپر اپنی مرضی سے ڈیولپمنٹ کر دیتا ہے. کیونکہ یہ روڈا کی لینڈ ہے، یہ سرکاری ایک جو ادارہ ہے اس کی لینڈ ہے، ان کے ساتھ انہوں نے جے وی کیا ہے، جوائنٹ وینچر. ان کی زمین انہوں نے اوپر ڈیولپمنٹ کرنی ہے، اور مل کے جو بھی انہوں نے آپس میں سیٹلمنٹ کی. کیونکہ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا یہ پلان ہے کہ انہوں نے راوی کے ساتھ ساتھ دریا کی جتنی زمین ہے انہوں نے پرائیویٹ ڈیولپرز کو دے کے ان کے ساتھ کر کے ایگریمنٹ، اور یہ ڈیلیور کرنی ہے اور لوگوں کو اس سائڈ پہ لے کے آنا ہے. کیونکہ جو انٹیریئر لاہور ہے وہ آلریڈی بہت کنجسٹڈ ہے، وہاں پہ سیوریج کے مسائل ہیں، وہاں پہ پانی کے مسائل ہیں، وہاں پہ پولوشن کے مسائل ہیں. تو انہوں نے کوشش کرنی ہے کہ نئے راوی کا جو اس سائڈ والا بینک ہے جہاں پہ موٹر وے M2 کے ساتھ جہاں پہ میٹرو سٹی بن رہا ہے، میں میپ کے اوپر سارا گوگل ارتھ کے اوپر ویڈیو بنائی ہے، تو یہ لوکیشن بہت اچھی ہے کہ M2 کے بالکل ساتھ. اور اس روڈا کی لینڈ کے اندر بھی جو یہ ایریا ہے جس کے اندر وہ روڈا جو ہے اپنی ایک ایکسپریس وے بنا رہا ہے اور اس کے ساتھ یہ ہے، تو یہ بہت بہترین لوکیشن بنتی ہے. پھر یہاں پہ ظاہر سی بات ہے نئی جگہ ہے، ایٹماسفیئر کلین ہوگا اور اس طرح ٹریفک نہیں ہوگی، تو ایکسیس بھی اچھی ہے، لوکیشن بھی اچھی ہے، میپ بھی اچھا ہے. لیکن جو میں نے دوسرا پوائنٹ بتایا تھا نیت، جو کہ وہ کوشچن مارک ہے، وہ اب آنے والے دنوں کے اندر دیکھتے ہیں کہ کیا کرتے ہیں. اور یہ سارا جو ڈیپینڈنٹ ہے وہ ان کی نیت کے اوپر ہے. کیونکہ میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ پچھلے عرصے کے اندر لوگوں نے بہت زیادہ اس کی وجہ سے مسائل بھی فیس کیے ہیں، لوگوں کو بہت اس انڈسٹری کے اندر نقصان بھی ہوا ہے، اور کیونکہ گورنمنٹ کی پالیسیز ایسی تھی، پھر اندر فراڈی ڈیولپرز. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کی کیا آنے والے دنوں کے اندر کچھ اور ویڈیوز کور کروں گا. کیا باقی میپ جس طرح دکھایا جا رہا ہے اسی طرح کا میپ آنا ہے، کیا باقی اسی طرح ڈیلیور کریں گے، کیا باقی پروجیکٹس کے اندر انہوں نے کیا کیا ہے، جس طرح انہوں نے میپ دیا ہے کیا باقی ہی اسی طرح ڈیلیور ہوا ہے،
کیا انہوں نے یہاں پہ کہا تھا کہ یہاں پہ ولا بنے گا، وہاں ولا بنے ہیں؟ کہاں یہاں پہ انہوں نے بتایا کہ یہاں پہ یہ والا بلاک آئے گا، کیا واقعی وہاں پہ وہ والا بلاک آیا ہے، یا جہاں پہ یہ کہتے ہیں وہاں پہ بعد میں کوئی اور چیز آ جاتی ہے اور وہاں پہ وہ چیز نہیں آتی؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آنے والی ویڈیوز کے اندر کور کروں گا. اس کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، اور کوئی کویری ہے، کوئی پوچھنا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں، تو کمنٹ سیکشن کے اندر یا پھر مجھے میرے واٹس ایپ کے اندر، واٹس ایپ نمبر کے نیچے جو ہے وہ ٹیکسٹ کر دیں، میں آپ کو جو ہے اس کا آنسر کر دوں. اپنا خیال رکھیں، مجھے میری ٹیم کو دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.